السلام علیکم ویورس، ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں آپ کی خدمت میں لیڈیز شرٹس کے حوالے سے۔ گرمیوں کا یہ آئٹم ہے، ٹھیک ہے جی، لانگ اور شارٹ مکس شرٹس ہیں اس میں، اور الگ الگ اسٹف میں سادی اور پرنٹڈ۔ کچھ پیس میں آپ کو وزٹ کرواؤں گا تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو سکے کہ کس طرح کا مال ہے۔ بہت صاف ستھرا مال ہے، انشاءاللہ اس میں آپ کو جو ہے ڈیمیج پیس جو ہے نہیں ملے گا، اور جو ہے زیادہ یوز ہوا بھی نہیں ملے گا، فریش پیسز ہیں۔ اور جو ہے سارا گرمیوں کا مال ہے یہ۔ واٹس اپ نمبر میرا ڈسپلے پہ شو ہو رہا ہے، رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ لاٹ ہے، ٹھیک ہے، ساری لیڈیز شرٹس کی مکس لاٹ ہے یہ۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔